اسی طرح سے آپ نے ایک انسان کو، ایک صاحب کو یہ بتایا کہ اسلام کیا ہے، اسلام کا خلاصہ کیا ہے، جسٹ میں اسلام کی ٹیچنگ کیا ہے، اس آدمی نے پوچھا تھا کہ جنت میں میں کیسے پہنچوں، وہ کیا چیز ہے جو مجھ کو جنت میں لے جائے گی؟ تو آپ نے فرمایا کہ تقوی اللہ بحسن الخلق، جنت میں جانے کا فارمولا، ٹو پوائنٹ فارمولا یہ ہے، اللہ سے ڈرنا اور لوگوں کے ساتھ اچھا اخلاق برتنا۔ تم دنیا میں رہو اس طرح سے، تم اللہ سے ڈرتے رہو کہ یہاں اگر میں نے مس بیہیو کیا کسی کے ساتھ تو وہاں پر مجھے اس کا خدا کی طرف سے بدلہ دیا جائے گا، سزا دی جائے گی، تو میں کسی کے ساتھ مس بیہیو نہیں کر سکتا۔ ایک تو یہ احساس ہو، اور یہ کہ آپ ڈرتے رہیں ڈرتے رہیں ڈرتے رہیں، جب ڈریں گے تبھی ایسا ہوگا۔ اور یہ ایک بات میں عرض کرنا چاہتا ہوں کہ اسلام جو ہے یہ سکھاتا ہے سارے انسانوں سے محبت کرنا۔ اگر آپ کے دل میں اپنے فیملی کے لیے محبت ہو اور دوسروں کی محبت نہ ہو تو یہ اسلام نہیں ہے۔ اگر آپ کے دل میں مسلمانوں کے لیے محبت ہو، دوسروں کے لیے نہ ہو، یہ بھی اسلام نہیں ہے، یہ بھی اسلام نہیں ہے۔ یہ تو خاندانی عصبیت اور قومی عصبیت کے خانے میں جائے گی۔ سبھی کو اپنے فیملی سے محبت ہوتی ہے، سبھی کو اپنے قوم سے محبت ہوتی ہے، وہی اگر مسلمانوں کے اندر بھی ہو تو کوئی ویلیو نہیں ہے اس کی، کچھ بھی نہیں ویلیو ہے اس کی۔ یعنی آپ کے اندر اکرام مسلم ہو، اکرام انسان نہ ہو، یہ اسلام نہیں ہے، یہ جاہلیت ہے۔ سارے انسانوں سے پیار، سارے انسانوں کے لیے احترام، سارے انسانوں کے لیے ریسپیکٹ، یہ ہے اسلام۔